देवबंदियों के अकाबिर ने अपने लिखे गए अशआर में अपने मुताल्लिक़ जो कुछ कहा है उसे ज़ेर बहस लाने का मेरा इरादा बिल्कुल भी नहीं था, मगर देवबंदी ख़ुद मुझे इस बात पर उभार रहे हैं कि साहब, जब आप हम देवबंदियों के अकाबिर की पोल पट्टी खोलने में लगे ही हैं तो अच्छे से खोलिए, और अशआर में भी उन्होंने जो कुछ अपने मुताल्लिक़ कहा है उसे भी मंज़र आम पर लाकर हम देवबंदियों की मिट्टी मज़ीद पलीद कर दीजिए। तो सामाईन, जब देवबंदी ख़ुद इस बात पर मुझे उभार रहे हैं तो अब तो रद्द अमल की सूरत में लाजिम है कि उनके घर के मौलवियों की हकीकत उनके अपने अशार में जो उन्होंने कहे हैं इस पर बात की जाए। लिहाजा आज की इस वीडियो में हम देवबंदियों के शेखुल हिंद की उसी हकीकत पर बात करने वाले हैं जिसे आपने वीडियो के थंबनेल में देखा और पढ़ा है। तो चलें बिला ताखिर वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं देवबंदियों के शेखुल हिंद की वो हकीकत जिसे खुद देवबंदी भी नहीं जानते होंगे। बातिल का रद्द करेंगे, हम हैं बरेली वाले। मोहतरम सामाईन, दरअसल मामला ये है कि कल ही एक पाखानी देवबंदी ने, पाखानी मैंने इसलिए कहा है क्योंकि इसको मैंने पहले ही मना किया था रज़ा खानी कहने से, मगर वो फिर भी बोल रहा है तो अब ज़रूरी है कि उसको पाखानी कहा जाए। तो उसी पाखानी देवबंदी ने कल एक वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड की और उसमें इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ां हनफ़ी क़ादरी बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह की मशहूर व मारूफ़ किताब हदायक़ बख्शिश के एक मिसरे को लेकर अपने घर वालों के गंद की सफाई करने की नाकाम कोशिश की है। और आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह के मुताल्लिक़ अपने थंबनेल में लिखता है कि आला हज़रत चोर मुजरिम नाकारा था, और हिंदी में लिखा है कि आला हज़रत चोर नाकारा पापी था। लिहाजा उस पाखानी को उसके शेखुल हिंद ने अपने बारे में क्या कहा है ये दिखा देता हूँ आज की इस वीडियो में, ताकि उसका दिमाग ठिकाने लगे और उसके पास अक्ल नाम की कोई चीज़ हो तो उसका इस्तेमाल करके मज़ीद अपनी जहालत व हिमाकत दिखाने से पहले अपने घर में एक बार ज़रूर झांक ले, ताकि देवबंदियत की मिट्टी मज़ीद पलीद होने से ये पाखानी बचा सके। हालांकि सामीन, इस पाखानी देवबंदी के पास अक्ल होती तो वीडियो बनाने और अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करने से पहले अपने घर के उन मौलवियों की वो किताबें देख लेता जिनमें उनके अशार हैं, और उन अशार में अपने बारे में उन्होंने जो कुछ लिखा है उसको देखकर अपनी तसल्ली ये पाखानी देवबंदी कर लेता तो मुझे ये वीडियो बनाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ती। और अगर इस पाखानी को लगता है कि गुज़िश्ता चंद वीडियोज़ जो मैंने देवबंदियों के छिछोरे और बदनज़र और मुहक्किक़ शहवत ज़नान अशरफ अली थानवी के मुताल्लिक़ रिकॉर्ड की हैं, उन वीडियोज़ का जवाब दे रहा हूँ, तो इसको और तमाम देवबंदियों को बताए देता हूँ कि मुझे इस किस्म की वीडियोज़ बनाने का शौक़ नहीं है, मगर तुम्हारे अली असगर बवासीरी ने अपनी वीडियोज़ में जो ग़िलाज़त आराई की हैं और आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह पर जो ज़बान तान दराज़ किया है उसके जवाब में मेरी वीडियोज़ हैं। लेकिन अगर अब भी वो यानी अली असगर बवासीरी अपनी ग़िलाज़त आराइयों से रुक जाए, अपने आप को रोक ले और दरमियान में कोई देवबंदी आकर ये बात फ़ाइनल कर ले अपने अली असगर बवासीरी से कि वो आइंदा इस किस्म की ग़िलाज़त आराइयाँ और ऐसी बातें न करेंगे और आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह के मुताल्लिक़ जहालत अंगेज़ियाँ न करेंगे, तो ये सिलसिला मैं यहीं पर बंद कर दूँगा, वरना इब्तिदाए इश्क़ है रोता है क्या, आगे आगे देखिए होता है क्या। देवबंदियों को मालूम होना चाहिए कि मुझे रोकने का सिर्फ़ एक तरीक़ा है, और वो ये है कि अपने अली असगर बवासीरी या दूसरे उन देवबंदियों को जो ग़िलाज़त आराइयाँ करते हैं या गलत फहमियाँ फैलाते हैं हम सुन्नियों के मुताल्लिक़ या आला हज़रत के मुताल्लिक़, उनको मना कर ले और मुझे यकीन दिला दे कि अब वो ऐसा नहीं करेंगे तो मैं ये सिलसिला बंद कर दूँगा, क्योंकि मुझे इसका न तो शौक़ है और न ही ये मुझे पसंद है। लिहाजा सीधी बात समझने के बजाय देवबंदियों को चाहिए कि इधर उधर भागने से बात नहीं बनेगी बल्कि मज़ीद बिगड़ जाएगी, और इससे देवबंदियों के घर की ग़िलाज़तें और भी मंज़र आम पर आएंगी और दुनिया वाले देवबंदियों की ग़िलाज़तों से और भी वाकिफ़ होते रहेंगे। लिहाजा बात को समझें और जो करना चाहिए वो करें और जो नहीं करना चाहिए वो करने से बचें, ताकि जो देवबंदियत की हकीकत अब तक पर्दे राज में है वो राज ही में रहे। वरना अगर बात नहीं समझेंगे तो फिर बनाओ वीडियो, हम तो बना ही रहे हैं। बहरहाल सामाईन, अब आइए चलते हैं असल मौजू की तरफ, जिसके लिए पेश है देवबंदियों के शेखुल हिंद महमूद हसन देवबंदी की ये किताब जिसका नाम है कुल्लियात शेखुल हिंद। इसके सफ़ा नंबर 53 पर देखें महमूद हसन क्या लिखते हैं, देख लें। लिखते हैं कि नफ्सो इबलीस के फंदे में फंसा हूँ। सामाईन, इस पर कुछ तबसरा मैं नहीं करूँगा, सिर्फ ये कहूँगा
کہ یہ بات آپ اپنے ذہن میں رکھیں کہ آپ جس کے متعلق بات ملاحظہ فرمانے والے ہیں وہ نفس و ابلیس کے پھندے میں پھنسا ہوا ہے۔ ویسے لفظ نفس پر اگر دیوبندیوں کے گھر کی کتابوں کے حوالے سے بات کروں تو بات بہت بڑھ جائے گی، لہٰذا اسے چھوڑ دیتا ہوں۔ اگر ضرورت پڑے گی تو دوسری ویڈیو میں بات کروں گا اس تعلق سے، لیکن یہ تو اقرار و اعلان خود دیوبندیوں کے شیخ الہند نے کر ہی دیا کہ نفس و ابلیس کے پھندے میں پھنسا ہوں۔ اور اس کے نیچے دیکھیں دوسرے شعر میں لکھا ہے کہ ہم سیاہ بخت اگر ایسے ہی ناکام رہے، تو یہاں اپنے آپ کو سیاہ بخت انہوں نے لکھا ہے۔ تو اب سیاہ بخت کا کیا مطلب ہوتا ہے فیروز اللغات میں دیکھ لیتے ہیں۔ تو لیجئے پیش ہے فیروز اللغات، دیکھیں اس پر سیاہ بخت کے معنی بدنصیب اور بدبخت لکھا ہے۔ تو اب پتہ یہ چلا کہ دیوبندیوں کے شیخ الہند محمود حسن نفس و ابلیس کے پھندے میں پھنسا ہوا بدبخت تھا۔ چلیں اب آگے دیکھتے ہیں۔ دیکھیں اسی کلیات شیخ الہند کا صفحہ نمبر 59 پر ایک مصرے میں محمود حسن خود کو گناہوں میں غرق ہونے کا اظہار کرتے ہوئے یہ بھی بتایا کہ نجات کی کوئی صورت نہیں ہے۔ دیکھیں لکھا ہوا ہے غرق امول معاصی ہوں نہیں شکل نجات۔ اسی طرح اس کے نیچے والے مصرع میں اپنے بے سود علم اور خراب عمل کا اظہار کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ علم رکھتا ہوں سو بے سود، عمل ہے سو خراب۔ اور پھر اس کے بعد ہائی لائٹ والے مصرے میں محمود حسن نے اپنے آپ کو سیاہ کار لکھا ہے، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن سیاہ کار کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پھر پیش ہے فیروز اللغات۔ یہاں دیکھیں سیاہ کار کے معنی لکھے ہیں بدکار، پاپی، فاسق، فاجر، گناہگار، ظالم۔ اب کلیات شیخ الہند ہی کا آخری حوالہ بھی ملاحظہ فرما لیں۔ دیکھیں یہ ہے صفحہ نمبر 68، اس پر لکھا ہے محمود حسن نے اپنے بارے میں کہ ہم جہول اور زیاں کار ہیں۔ اب دیکھیے جہول اور زیاں کار کا مطلب کیا ہوتا ہے، اس کے لیے پھر پیش ہے فیروز اللغات۔ دیکھیں یہاں جہول کے معنی ہیں سخت جاہل، نادان، اور زیاں کار کا مطلب کیا ہوتا ہے اب یہ بھی دیکھ لیں۔ دیکھیں یہاں لکھا ہے زیاں کار یعنی نقصان دینے والا، مضر۔ تو سامعین اس آخری حوالے میں محمود حسن نے صاف کر دیا کہ ہم یعنی محمود حسن یا جملہ دیوبندی سخت جاہل اور نقصان دینے والے ہیں، اور ظاہر ہے جو نقصان دینے والا ہو اس سے بچ کر رہنا ہر عقل مند کے لیے ضروری ہے۔ مگر سامعین کیا آپ کو لگتا ہے کہ محمود حسن کا یہ اعلان دیوبندیوں کے سمجھ میں آ جائے گا اور اس سخت جاہل اور نقصان دینے والے سے دیوبندی خود کو دور رکھیں گے؟ مجھے تو نہیں لگتا ہے، آپ کو کیا لگتا ہے؟ کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں۔ تو دیوبندیوں آج کی اس ویڈیو میں پیش کردہ حوالوں سے واضح ہوا کہ تم دیوبندیوں کے شیخ الہند محمود حسن خود اپنے بارے میں یہ اعلان کر چکا ہے کہ میں چونکہ نفس و شیطان کے پھندے میں پھنسا ہوا وہ بدبخت ہوں جو گناہوں میں ڈوبا ہے، اور میری نجات کی کوئی صورت نہیں ہے، کیونکہ میں یعنی محمود حسن جسے تم دیوبندی اپنا شیخ الہند کہتے ہو وہ علم رکھتا ہے تو بے سود اور عمل ہے تو خراب، بدکار، پاپی ہے، سخت جاہل اور نقصان پہنچانے والا ہے۔ میرے خیال سے سامعین و ناظرین اس پاخانی دیوبندی کا دماغ ٹھیک کرنے کے لیے اور ٹھکانے لگانے کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ لیکن آخر میں ایک اور بات اس پاخانی دیوبندی سے کہہ دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ سنو، اس کے بعد بھی اگر تیرا دماغ صحیح نہیں ہوا اور مزید ویڈیوز اپلوڈ کی حدائق بخشش یا دیگر کسی شاعری کے متعلق، تو پھر اس کے بعد اس سے بھی زبردست علاج ہوگا۔ اگر تم چاہو تو اپنے گھر کی کتاب قصائد قاسمی کھول کر دیکھ سکتے ہو، اس میں کئی سارے ایسے اشعار ہیں جن میں قاسم نانوتوی نے وہ کہا ہے جس پر کچھ سننا، جو اس پر بطور تبصرہ میں کہوں گا اسے تم لوگ سننا شاید ہی پسند کرو گے۔ اس لیے ہوش کے ناخن لو اور بات سمجھو، اور اس کے علاوہ بھی تمہارے گھر میں جو دیگر کلیات یا شاعری کے مجموعے ہیں ان کو بھی دیکھ لینا، تاکہ بعد میں افسوس نہ ہو کہ کاش یہ سب میں نے پہلے ہی دیکھ لیا ہوتا تو ہم دیوبندی یوں ذلیل و رسوا نہ ہوتے۔ تو بس سامعین و ناظرین آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ مجھے امید ہے آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو کافی اچھی لگی ہوگی۔ اب تک آپ نے ویڈیو کو لائک نہیں کیا ہے تو لائک کر دیجئے، اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کیجئے تاکہ سنیوں کے ساتھ ساتھ دیوبندیوں وہابیوں تک بھی یہ ویڈیو پہنچے، اور ان لوگوں کو پتہ چلے کہ اعلیٰ حضرت کی شاعری پر اعتراض کرنے سے پہلے اپنے گھر میں بھی جھانک لے، تاکہ اس طرح بار بار انہیں ذلیل ہونے کی ضرورت نہ پڑے۔ اور میری ویڈیوز جس دیوبندی کو اچھی نہ لگتی ہو یا ان کا دماغ خراب ہوتا ہو، ان کو چاہیے کہ میں نے ویڈیو میں جو پیغام دیا ہے، جو باتیں کہی ہیں، ان باتوں پر غور و فکر کرے اور اپنے گھر کے ان گالی باز اور بدتمیز لوگوں کے منہ کو بند کرے، اس کے منہ میں لگام لگائے،
میں ایسی ویڈیوز بنانا بند کر دوں گا، ورنہ اگر وہ لوگ اسی طرح غلاظت آرائی کرتے رہیں گے تو پھر میں تمہارے گھر کی غلاظتوں کو اسی طرح ایک ایک کر کے دنیا کے سامنے پیش کرتا رہوں گا۔ اس لیے بات سمجھو اور اپنے گھر کے بے لگام لوگوں کے منہ میں لگام ڈالو، پھر اس چینل پہ ایسے ویڈیوز اپلوڈ ہونے خود بخود بند ہو جائیں گے۔ خیر سامعین و ناظرین، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔